आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लब और बड़ा टॉपिक और ख़ास टॉपिक ये है जनाब। देखते जाइए नई वीडियो के साथ हम हाज़िर खिदमत है आपकी। ये है छज्जा का मकाम और ये है एंटीक। हम आपको कदीम तहज़ीब की तरफ लेकर जा रहे हैं। ये हमारी 12वीं किस्त है और इसमें ख़ास आप क्या देखेंगे तमाम, इस पर हम पहले भी ये सारे कदीमा से भी राय ले चुके हैं। और राजा नूर मोहम्मद निज़ामी आर्कियोलॉजिस्ट ने एक वीडियो पर मगर उन्होंने भी बताया कि यहाँ जब इंसान इस रोए ज़मीन पर कदम रखे तो ये उस ज़माने की तहज़ीब है। ये है बरेड़ी मानसरा का मकाम और जैसा कि राजा निज़ामी साहब भी आगाह कर चुके हैं, आप इस वीडियो को भी देखें। इसमें हम एक नया गार स्टोन एज का लाए हैं और ये आप देख रहे हैं कि इसका स्ट्रक्चर साख को देखें भी, इंजॉय भी करें कि लाखों और करोड़ों साल कबल जब इंसान इब्तदा में इस कायनात पर आया तो उनका इंसानों का रहन सहन क्या था। और इसी तरह हम आपको बताएंगे कि यहाँ पानी भी था। पानी अभी 4-5 साल पहले तक ऊपर था। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये भी पानी में थे। ये पत्थर, ये केव और इन पर कार्विंग भी आप देखते जाइए। इससे कबल जो हम वीडियो आपको बता चुके हैं वो केव्स भी थे, लेकिन ये केव्स इनको देखें कैसे मिले हुए और तंग रास्ता ये उनसे जुदा है, मगर मकाम एक ही ये जगह बरेड़ी, ये बरेड़ी मानसरा जो आज की दुर्गा देवी है। ये 3 से 5 किलोमीटर का रेडियस है और इस रेडियस में आप इस गार को भी देख रहे हैं। इस केव को देखते जाइए और इसके देखें फ्रंट से हम आए, दाखिल हुए, ये फ्रंट है और अंदर जाकर मज़ीद मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कितना देखें तंग है और अंदर जाने के लिए। तो उस ज़माने में, कदीम ज़माने में जब इब्तदा में इंसानों ने ज़मीन पर कदम रखा तो देखें यही उनकी रिहाइशें थी, यहीं पर उनके कब्रिस्तान थे, कब्रें भी थी। तो अब बात ये है कि यहाँ पर एक्सकेवेशन खुदाई नहीं हुई अभी तक। इस वजह से निज़ामी साहब ने, आर्कियोलॉजिस्ट ने भी कह दिया है कि बताया है कि जब इनको मज़ीद खोदेंगे, एक्सकेवेशन होगी तो मज़ीद पता चलेगा कि कितनी तहज़ीबें गुजरी हैं। तहज़ीबों से ये खुद बता रहा है। ये देखें अंदर गार में हम गए, दाखिल हुए हैं। इस पर कंधाकारी, इसका फ़न उस ज़माने में जो अप्लाई हुआ है स्टोन एज में वो भी मुलाजा करें। आप देखें कि वो किस तरह का है और क्या क्या आप देख रहे हैं। वीडियोस देखने वाले भी जायज़ा लें और मज़ीद आर्कियोलॉजी के भी बताएं। तो मैं आपको मज़ीद बताऊंगा कि बता रहा हूं बल्कि कि ये इंडस वैली सिविलाइजेशन से कबल की है। इंडस वैली सिविलाइजेशन को ब्रोंज एज कहा गया है। ब्रोंज एज ये नहीं है। बहरहाल ये टच, इसका जो मिलाप है, जो हद है, जियोग्राफी है, वो इंडस वैली के साथ ही जुड़ी हुई है, मगर ये प्लेन एरिया पर नहीं है, ये पहाड़ी एरिया पर है। बरेड़ी की पहाड़ी एरिया है, जो पहाड़ है ये उस पर हैं। तो इस तरह के मुतअद्दिद हैं, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम आपको बताएंगे इनमें डिफरेंस क्या है। पहले भी मैं आपको स्टोन बता चुका हूँ, मगर उन स्टोन्स में और इस स्टोन में डिफरेंस है। डिफरेंस आप ये देख रहे हैं कि वाज़ेह तौर पर ये स्टोन्स मिले हुए हैं और जबकि ये इन पर जो राइटिंग्स है
جو کچھ موجود ہے، جو لکھائی ہے، یہ ایک طرح کی لکھائی ہے، یہ ان کا کلچر تھا، رہن سہن تھا اس زمانے کا، یہی ان کا مذہب تھا۔ مذہب کی اگر بات کی جائے تو یہ سٹونز کو ہی پوجتے تھے، انہی پر رہن سہن کرتے تھے۔ تو اس سے یہ ہائپوتھیسس بلڈ کیا جا سکتا ہے کہ ان کا کلچر، ان کی زبان بھی اسی زبان میں وہ لکھتے تھے، تراشتے تھے ان کو۔ یہ آپ اس کو باہر سے بیرونی منظر بھی دیکھ رہے ہیں، اندر جانا اتنا مشکل تھا، ناممکن تھا کہ ایک آدمی کی 2.5 فٹ 3 فٹ جسامت اندر نہیں جا سکتی تھی۔ یہ بھی عین ممکن ہے کہ یہ ان کے زیر زمین بھی رستے ہوں، خندقیں بھی کھودی ہوئی ہوں۔ بہرحال یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں پر کام کرنے کی ضرورت ہے آثار قدیمہ کو۔ ہم نے متعدد بار اپنی ویڈیوز میں کہا، اور یہ ویڈیوز آپ نے پہلے بھی دیکھی، اس کی جھلک ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہ ساتھ جڑے ہوئے ہیں جو آپ نے ابتدا میں دیکھی، یہ بالکل کلوز 100 اور 50 میٹر کے فاصلے پر یہ بھی موجود ہے، اور اس غار کو ہم تفصیلاً ایک ویڈیو میں بتا چکے ہیں۔ اور یہ مانسرا سی پیک کا نظارہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے سی پیک کا نظارہ۔ اور پانی، ایک بات خاص بتائیں کہ یہ کیسے غرق ہوئے، تو دیکھیں یہ جو پانی آ رہا ہے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ موٹر وے سے، سی پیک سے یا پائپوں کے ذریعے، تو یہ اوپر جو آپ کو پتھر بتائے ہیں، کیلوں کے باغات بتائے ہیں، وہ ایک قدیم آبادی سے یہ پانی کے اوپر ایک کسی زمانے میں نہر تھی، پانی تھے، وہ ابھی ڈائیورٹ ہو کر جب ٹنل کی کھدائی کی تو ٹنل سے پانی اس طرف آ گیا اور کیلوں والی جگہ وہ خشک ہو گئی ہے۔ تو آپ نے پہلے جو ویڈیو دیکھی ہے غار کی، تو پانی وہاں سے غار کے اندر سے بھی آتا تھا، اور پانی اب یہ ادھر مڑ چکا ہے قدرت سے۔ جب یہ ٹنل کھودی جا رہی تھی تو یہ پانی بہت بڑا پانی آ گیا، اور پائپوں کے ذریعے انہوں نے کچھ ادھر مانسرا کی طرف موڑ دیا، اور اس باقی دیگر گاؤں جو ملکہ گاؤں ہے ادھر مڑا ہوا ہے انہی نالوں کے ذریعے۔ تو یہ ایک نیا عجوبہ سامنے آ گیا۔ تو قدیم عجوبوں سے نئے عجوبے بنتے جا رہے ہیں، یہ ہے انسان کی زندگی۔ اور دیکھیں انسان نے کیسے اس زمین پر قدم رکھے، اور اس زمانے کے لوگ ان بڑے پتھروں کو، غاروں کو کس طرح تراشا۔ مشین نہیں تھی، ہاتھوں کی مدد سے، یہ ایک بڑا فلسفہ ہے۔ اور اس پتھر کو آپ دیکھیں کہ یہاں پر بہت سی نسلیں گزری، یہ ایک نسل کی بات نہیں ہے، یہاں پر کئی نسلیں ان کی پروان چڑھی قدیم زمانے کی، جو کہ مٹ گئی ٹیکٹونک پلیٹس ٹکرانے سے، زلزلے آنے سے، پانیوں میں مزید پانی جو ہے اس میں غرق ہو گئیں۔ تو یہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ابتدا میں اس کائنات پر پانی تھا، اور خشکی کا ایک حصہ، یہ وہی ہماجگاہیں ہیں جہاں پر ابتدا میں انسان نے بسیرا کیا، اور ان کی قبریں رہن سہن انہی غاروں اور انہی پہاڑوں میں ہیں۔ کچھ انہوں نے کی اپنی قبریں خود، اور خود کچھ طوفانوں سے قدرت کے سامنے بے بس ہو گئے اور ملیا میٹ ہو گئے۔ یہ دیکھ رہے آپ کہ ٹیکٹونک پلیٹس کا بھی حوالہ میں نے دیکھا، پڑھا کہ ٹیکٹونک پلیٹس بھی اس دور میں سروے ہوا ہے 1800 میں انڈیا میں۔ تو وہ جب برٹش آئے تو انہوں نے بھی سروے کیا، مگر اس جگہ کا انہوں نے تعین نہیں کیا، مجموعی طور پر انڈیا میں اس تہذیب کو وہ دکھا چکے ہیں، مگر یہ جو منظر ہے، یہ مقام ہے
اس پر کام نہیں کیا گیا۔ اسی وجہ سے ہم نے بھی ہائپوتھیسس بلڈ کیا ہے، تو وہی 1800 کا جو انگلش برٹش نے اپنے دور میں انڈیا کا سروے کیا تھا، یہ اسی طرح کا ملاپ ہے، تہذیب ہے۔ تو یہ دیکھیں بتا رہا ہے بچہ، نشان بتا رہا ہے، یہ میرے ساتھ آیا ہوا بچہ بھتیجا میرا عثمان علی، دیکھیں یہی بتا رہا ہے کہ بابا ادھر آئیں، یہ دیکھیں یہ ہے وہ ہے، الگ الگ جو سمتوں کا بتا رہا ہے، یہ نشانیاں۔ بہرحال یہ ہے انسان کی زندگی۔ دیکھیں ہم لوگ کہتے ہیں، آج کا زمانہ کہتا ہے کہ ہم ایڈوانس ہے، ہم ہی اس دنیا میں، ہمارے بغیر کوئی بھی نہیں ہے، مگر ان نشانیوں کو آپ دیکھ کر ایک تو یہ اندازہ لگائیں کہ کئی اقوام آئیں اس کائنات پر اور کئی گزر چکی، یہ ہے قدرت کا کارخانہ۔